बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह पाक के फजल व करम से आज की वीडियो करते हैं शुरू। और कुछ भाई थे जो कहते थे कि आप थोड़ा आहिस्ता से हमें समझाया करें, आप थोड़ा ज़्यादा जल्दी में पढ़ते हैं। इंशाल्लाह आज कोशिश करूँगा कि आराम आराम से पढूं, क्योंकि आराम आराम से वो कहते हैं कि आप जल्दी पढ़ते हैं फिर हमें इतनी समझ नहीं आती। आप थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता और आराम से पढ़ें, ज़्यादा नहीं। अगर वो जो पूरी होती है रिसाला, जिसका जो एक टॉपिक होता है, अगर वो पूरा नहीं होता तो आप कल भी उसको अपलोड कर दिया करें। ये नहीं कि आप एक दिन में उसको ख़त्म करना है या पूरा कर देना है, ऐसा नहीं करें। इंशाल्लाह आज कोशिश करूँगा। अगर जो आज इंशाल्लाह जो पढ़ना है, लफ्ज़ या के साथ दुरूद वालों को पुकार सकते हैं। इंशाल्लाह अगर ये पूरा ना भी हो तो फिर मैं कल भी पढ़ लूँगा। इंशाल्लाह जल्दी नहीं करूँगा, आराम आराम से पढ़ूँगा इंशाल्लाह, ताकि आपको समझ आ सके बातों की और सही तरीके से मैं आपको समझा सकूँ, सही अंदाज़ में मैं आपको समझा सकूँ। और इंशाल्लाह कोशिश किया करें कि अच्छे अमल किया करें। यार ज़िंदगी बहुत थोड़ी है, कसम खुदा की। आप सच्ची माने तो ज़िंदगी बहुत थोड़ी है, बस अच्छे अमल करते रहें। मेरा बस यही मकसद था। यूट्यूब ये प्लेटफार्म है, बस इसमें आने का यही मकसद था कि सारी ज़िंदगी परदेश में तो नहीं रहना, एक न एक दिन घर तो जाना है, एक न एक दिन पाकिस्तान में भी तो रहना है। अगर ज़िंदगी सलामत है, सब बात है ज़िंदगी की। अगर ज़िंदगी है तो बस ये बातें कह रहा हूँ, अगर ज़िंदगी ना रही तो फिर तो नहीं बात कर सकता ना ये वाली। और आज इंशाल्लाह जितने दिन मौसम सही है ना, ये बातें भी बाहर नहीं करेंगे और सब अंदर सोए हैं। जितने दिन मौसम अच्छा रहेगा, सर्दी थोड़ा ज़्यादा रहेगी ना, ये सब अंदर रहेंगे इंशाल्लाह। फिर आपको आवाज़ भी क्लियर मेरी आ रही होगी और इंशाल्लाह कोई शोर शराबा भी नहीं होगा। इंशाल्लाह मैं आपको अच्छे अंदाज से जो होगा ना, जो बातें मैं आपको समझा सकूँगा। और इंशाल्लाह जो आपको बताया है लफ्ज़ या के साथ दुरूद वालों को पुकार सकते हैं, आज इससे शुरू करते हैं। और ख़ास तौर पर कोशिश किया करें कि वीडियो को पूरा वॉच किया करें और दरमियान में स्किप ना किया करें वीडियो को। इंशाल्लाह आपको अच्छी अच्छी बातें मिलेंगी, अच्छे अच्छे अंदाज में मैं इंशाल्लाह आपको समझाने की पूरी कोशिश करूँगा। सवाल, क्या लफ्ज़ या के साथ दूर वालों को भी पुकार सकते हैं? नेज़ वो दूर से सुनते और देखते हैं या नहीं? जवाब, जी हाँ, जिस तरह लफ्ज़ या के साथ करीब वालों को पुकार सकते हैं, ऐसे ही दूर वालों को भी पुकार सकते हैं। अल्लाह अज़्ज़ा वजल की अता से इसके मकबूल बंदे दूर से सुनते, देखते और हाजत रवाई फरमाते हैं। हज़रत सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, जो मेरे किसी वली से दुश्मनी करे उससे मैंने लड़ाई का ऐलान कर दिया, और मेरा बंदा किसी शय से मेरा इस कदर कुर्ब हासिल नहीं करता जितना फ़राइज़ से करता है, और मेरा बंदा नवाफिल के ज़रिए से हमेशा कुर्ब हासिल करता रहता है, यहाँ तक कि मैं उसे महबूब बना लेता हूँ। और जब उससे मोहब्बत करने लगता हूँ तो मैं उसके कान बन जाता हूँ जिससे वो सुनता है, और मैं उसकी आँख बन जाता हूँ जिससे वो देखता है, और उसका हाथ बन जाता हूँ जिसके साथ वो पकड़ता है, और उसका पैर बन जाता हूँ जिसके साथ वो चलता है। और अगर वो मुझसे सवाल करे तो ज़रूर उसे दूंगा, और पनाह मांगे तो ज़रूर उसे पनाह दूंगा। हज़रत सैयदना इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी अलैहि रहमतुल्लाहिल क़वी फरमाते हैं, फ़इज़ा सारा नूरु जलालिल्लाहि समअन लहू समिअल क़रीबा वल बईदा। जब अल्लाह अज़्ज़ा वजल का नूर जलाल बंदा महबूब के कान बन जाता है तो वो दूर और नज़दीक की आवाज़ सुन लेता है। व इज़ा सारा ज़ालिकन नूरु बसरन लहू रअल क़रीब वल बईद। और जब उसकी आँखें नूर जलाल से मुनव्वर हो जाती हैं तो वो दूर और नज़दीक को देख लेता है। व इज़ा सारा ज़ालिकन नूरु यदन लहू क़दरा अलत तसर्रुफ़ी फ़िस्साबी वस्सहली वल बईदी वल क़रीबी। और जब यही नूर बंदा महबूब के हाथों में जलवागर होता है तो उसे मुश्किल व आसान और दूर व नज़दीक में तसर्रुफ़ करने की कुदरत हासिल हो जाती है। हदीस पाक में है,
جب تم میں سے کسی کی کوئی چیز گم ہو جائے یا تم میں سے کوئی مدد مانگنا چاہے اور وہ ایسی جگہ ہو جہاں اس کا کوئی پرسان حال نہ ہو تو اسے چاہیے کہ یوں کہے یا عباد اللہ اغیثونی، یا عباد اللہ اغیثونی، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو، اے اللہ کے بندو میری مدد کرو۔ اللہ عز و جل کے کچھ بندے ہیں جنہیں یہ نہیں دیکھتا، وہ اس کی مدد کریں گے۔ ماشاءاللہ یہاں تک ہم نے انشاءاللہ یہ جو تھا میں نے آپ کو پورا سنایا ہے، آپ کو ضرور سمجھ بھی آئی ہوگی، اور انشاءاللہ ایسے ہی سنتے رہا کریں، اور انشاءاللہ آگے بھی بہت اچھے جو آپ کو میں ٹاپک جو ہیں میں آپ کو سنانے کی پوری کوشش کروں گا۔ جو اچھے واقعات ہیں انشاءاللہ وہ میں آپ کو ضرور سناؤں گا، اور انشاءاللہ یہ ہفتہ پورا آپ یہ جو ہے نا دین کے بارے میں جو آپ کی معلومات ہے یا دین و دنیا کی یا دور والے سنتے ہیں یعنی یہ آپ پورے انشاءاللہ میں آپ کو جو نئے انداز میں ٹاپک ہوں گے یہ میں آپ کو سناتا رہوں گا، اور انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ محمد ارسلان بھائی ہو گئے اور محمد راشد بھائی انشاءاللہ ایک دن ان کو بھی ساتھ میں بٹھا کر ہم ان کی نعتیں سنیں گے۔ وہ دونوں بھائی ہیں، محمد ارسلان بھائی جو لاہور کے رہنے والے ہیں اور ماشاءاللہ داتا کی نگری کے ساتھ میں رہتے ہیں وہ، اور لاہور کی دو چیزیں مشہور ہے، وہ میں تھوڑا پنجابی میں آپ کو کہہ دوں کہ لاہور دے دو چیزیں مشہور نے، ایک داتا دی نگری، دوجی ساڈے بابے خادم دی پگڑی، اور انشاءاللہ محمد ارسلان بھائی وہاں کے ہیں، اور انشاءاللہ وہ جب آئیں گے انشاءاللہ ان سے نعتیں سنیں گے، ماشاءاللہ وہ بھی اچھے انداز سے، ان کی آواز بھی ماشاءاللہ بہت پیاری ہے، اور ان سے نعتیں سنیں گے، اور خاص کر محمد راشد سے بھی نعتیں سنیں گے۔ محمد راشد جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا ویڈیو میں کہ وہ ہمارے ایک عالم صاحب ہیں، ان کی آواز میں وہ نقل کہہ لیں یا ان کے انداز میں وہ پڑھتے ہیں، انشاءاللہ ابھی ان کو تھوڑا ٹائم نہیں لگ رہا، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ مجھے رات کو یاد آ گیا تو میں اس کا نمبر لے لوں گا واٹس ایپ کا، انشاءاللہ پھر اس سے واٹس ایپ پر رابطہ کروں گا۔ اگر اس نے کہا کہ میں یہاں پر آنا چاہتا ہوں، آپ کے ساتھ بیٹھ کر بنانا چاہتا ہوں، اگر وہ کہے گا تو میں اس کے روم میں چلا جاؤں گا، انشاءاللہ پھر وہاں جا کر بنا لیں گے۔ اور آج انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو دیکھ کر ضرور اچھی لگی ہوگی، ایسے ہی ویڈیو کو دیکھتے رہا کریں، خاص طور پر پوری کوشش کیا کریں یار، میں آپ کو اچھائی کا کہتا ہوں، کوئی بھی ہو آپ جو بھی سن رہا ہے، یا میری ماں سن رہی یا بہن سن رہی یا بیٹی یا بھائی یا کوئی بڑا چھوٹا یا بزرگ کوئی بھی سنتا ہے، وہ خاص طور پر کوشش کیا کرے کہ ضرور ویڈیو کو پورا واچ کیا کرے۔ انشاءاللہ آپ ایسے شروع میں تھوڑا سا دیکھ کر نہ بھاگ جایا کریں، انشاءاللہ ویڈیو کو نہ ختم کر دیں، سکپ نہ کر دیا کریں، انشاءاللہ پورا سنیں گے تو آپ کو سمجھ آئے گی۔ انشاءاللہ میں اپنی طرف سے پوری کوشش کروں گا آپ کو اچھی باتیں بتانے کی، اچھی باتیں سمجھانے کی۔ یہ میں ابھی تک ایسے سمجھو میں ابھی شروعات کر رہا ہوں، یہ ابھی شروعات ہے میری، ابھی مجھے کوئی جلدی نہیں ہے زیادہ۔ کل بھی میں نے آپ کو ویڈیو میں بتایا تھا کہ مجھے کوئی جلدی نہیں ہے کہ میں جلدی سے آگے بڑھ جاؤں، آگے چلا جاؤں، مجھے کوئی جلدی نہیں ہے، انشاءاللہ میں آرام سے، بس آپ جتنے بھی 100 لوگ ماشاءاللہ 100 سبسکرائبر ہو چکے ہیں، بس آپ 100 جو ہے نا یہ بھی اگر ریگولر ویڈیو دیکھیں نا انشاءاللہ بہت اچھا اثر پڑے گا چینل پر، انشاءاللہ چینل ضرور گرو کرے گا۔ اور خاص طور پر اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں، شیئر کر دیں، اور دوستوں کے ساتھ لازم شیئر کر دیا کریں، بار بار کہتا ہوں۔ صاف ظاہر ہے جب آپ ویڈیو دیکھیں گے تو پھر آپ سنیں گے میری بات کو، پھر آپ جب میں یہ بات کہوں گے شیئر کر دیا کریں، اگر یہ والی جگہ آپ سنیں گے تو آپ آگے شیئر کریں گے، جب آپ ویڈیو دیکھیں گے نہیں پھر آپ کو کیسے پتہ چلا کہ میں نے کیا کہا ہے؟ اس لیے اگر یہاں تک اگر آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ضرور شیئر بھائیوں کے ساتھ کر دیا کریں، جتنے بھی بھائی ان کے ساتھ ضرور شیئر کر دیا کریں۔ اچھی بات کو پھیلانا بھی صدقہ جاریہ ہے، ٹھیک ہے، اچھی بات کو اگر آپ پھیلائیں گے یہ بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ پاک آپ سب کو سلامت رکھے، اللہ پاک آپ سب کے والدین کو سلامت رکھے، اللہ پاک جتنے بھی آپ کے عزیز و اقارب ہیں سب کو سلامت رکھیں، اور اللہ پاک جن کے بھی والدین اس دنیا سے رخصت فرما گئے ہیں یا اللہ پاک ان سب کی بلا حساب مغفرت فرما، بلکہ حضرت آدم سے لے کر اس دم تک جتنے بھی یتیم مسکین لاوارث چھوٹے بڑے اس دنیا سے روحانی رحلت فرما گئے ہیں، اللہ پاک سب کی بخشش فرما، سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، یا اللہ پاک سب کی بخشش فرما، اور خاص کر ان کے صدقے ہماری بھی بخشش فرما، یا اللہ پاک ہمیں بھی بلا حساب بخش دینا، ہمارے بھی مغفرت فرما دینا، یا اللہ پاک ان نیکوں کے صدقے ہمارے بھی بخشش فرمانا،
اور انشاءاللہ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کر دیا کریں، سبسکرائب تو لازم کر دیا کریں، اور ویڈیو کو خاص طور پر پورا واچ کیا کریں۔ انشاءاللہ اگر میری زندگی سلامت رہی تو کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔